बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपके खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज़ करता हूं। नाज़रीन, बड़ी ही अहम ख़बरें हैं, पाकिस्तान की सियासत से हलचल मचा देने वाली ख़बरें हैं। और क्या होने जा रहा है, 16 सितंबर का दिन किस कदर अहमियत अख्तियार कर चुका है, आज अपने व्लॉग में इन तमाम हक़ाइक़ के बारे में आपको आगाह करना है। नाज़रीन, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अहम तरीन मालूमात, पाकिस्तान की आवाज़, इमरान खान की आवाज़ सुनने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबाएं और वीडियोस को दोस्तों तक शेयर करें ताकि आप भी बन सकें पाकिस्तान की आवाज़। नाज़रीन, सबसे बड़ी ख़बर तो ये आ रही है कि 6 सितंबर को जो है वो इमरान रियाज का केस समाअत के लिए मुकर्रर हो गया है। समाअत तो पहले भी हो रही थी, लेकिन मैं हैरान हूँ जनाब अली इशफाक अंजुम जो वकील हैं इमरान रियाज के, उनका ट्वीट देखकर कि 6 सितंबर के दिन के लिए लाहौर हाई कोर्ट में इमरान रियाज का गुमशुदगी का केस जो उसकी समाअत मुकर्रर हुई है। लेकिन हैरानगी की बात तो ये है कि 6 सितंबर को पूरे पाकिस्तान में आम तातील होती है और यौम दिफाए पाकिस्तान मनाया जाता है। छुट्टी के दिन इस केस को जो है वो सुना जाएगा, ये बात अभी तक मेरी समझ में नहीं आ रही। मैंने मुतअद्दिद बार मियाँ अली इशफाक अंजुम से रब्ता करने की कोशिश की, उनका नाम शायद मियाँ अली इशफाक है, लेकिन रब्ता ना हो सका, क्योंकि मैं ये पूछना चाहता था कि 6 सितंबर को इमरान रियाज जो कि गुमशुदा सहाफ़ी हैं, उनके केस की समाअत का क्या तुक बनता है, जबकि उस दिन मुल्क भर में आम तातील है। दूसरी तरफ नाज़रीन, बिजली के बिलों की वजह से पाकिस्तान की आवाम इंतहाई तंग आ चुकी है और एक और बड़ी पहिया जाम हड़ताल होने जा रही है। इसके साथ साथ 16 सितंबर की मैंने बात की, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि 16 सितंबर को क्या होने जा रहा है और 17 सितंबर को क्या होने जा रहा है, और ये 2 दिन पाकिस्तान की सियासत के अहम तरीन दिन क्यों बनते चले जा रहे हैं। नाज़रीन, 16 सितंबर को 4 जर्नैल जो हैं उनकी रिटायरमेंट है, जिनमें से एक बड़ा नाम जो है वो लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम का है, जो इस वक्त डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस, जिनको आईएसआई का हेड कहा जाता है, वो हैं। अब रिटायरमेंट क्या रंग लाएगी, क्या होने वाला है और आर्मी चीफ ने क्या अहम फैसले किए हैं, ये आने वाले दिनों में बड़ी हलचल मचाने वाले हैं। इस सिलसिले में आर्मी चीफ और प्रेसिडेंट अलवी और डीजी आईएसआई की जो मुलाकात हुई थी, उसके दौरान जो फैसले हुए थे वो भी सामने आएंगे, और वो क्या फैसले थे, इससे पाकिस्तान की सियासत पर क्या असर पड़ेगा, ये भी चंद दिनों में वाज़े हो जाएगा। दूसरी तरफ नाज़रीन, बड़ी एक अहम खबर कल ब्रेक की थी कि आसिफ अली ज़रदारी इस वक्त दुबई में मौजूद हैं, और दुबई में कर क्या रहे हैं इस बारे में भी आगे चलकर अपने व्लॉग में मैं आपको आगाह करूँगा। और एक और अहम खबर लंदन से है। बबर शेर, जिसका मैंने नाम रखा हुआ है, नौजवान शायान अली, वो एक बार फिर बाजी ले गया है और उसने इतवार के रोज़ बड़ा मुजाहरा करके चोरों के और चोरों के टब्बरों के ख़िलाफ़ बड़ा एक भरपूर मुजाहरा किया, और ये भी कहा कि हम पीटीआई हैं, पीटीआई का झंडा हमारा झंडा है। और जो लोग पीटीआई के लंदन के ओहदेदार प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये कह रहे हैं कि शायान अली के मज़ारों का पीटीआई से कोई ताल्लुक़ नहीं है, वो ये बात सुन ले कि शायान अली कहता है कि मैं पीटीआई हूँ और मैं आवाम के साथ मिलकर चेयरमैन की रहाई के लिए जदोजहद भी जारी रखूँगा और चोरों के टब्बर का पीछा भी करता रहूँगा। शायान अली ने ये बहुत दलेराना जो है वो एक ख़िताब किया, और ये भी कहा, बड़ा शिकवा, कि वो लोग जो मियाँ बीमार शरीफ के घर के बाहर जाकर उनके सिक्योरिटी गार्ड से माँ बहन की गालियाँ खाते हैं, गंदी और गलीज़ गुफ्तगू सुनते हैं, नाजेबा इशारों का सामना करते हैं, वो शायान अली के जो इज्तिमा होते हैं या एहतजाज होते हैं पाकिस्तान की बका के लिए, इमरान खान की बका के लिए, उनमें मेन स्ट्रीम मीडिया जो है वो शिरकत नहीं करता। इस बात पर शायान अली ने अफसोस का इज़हार किया तो अवाम ने शायान अली के हक़ में पुरज़ोर नारे भी लगाए, और ये भी कहा कि मीडिया जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, अगर वो नहीं आता तो सोशल मीडिया शायान अली के साथ है और शायान अली का साथ कभी नहीं छोड़ेगा। तो नाज़रीन, दूसरी जो अहम ख़बर मैं आपको बता रहा था
کہ پاکستان کی سیاست میں کیا تبدیلیاں آ سکتی ہیں۔ ایک طرف تو وزیر اعظم پاکستان جو نگران وزیر اعظم ہیں کاکڑ، انہوں نے اس قسم کی زبان استعمال کی ہے کہ پی ٹی آئی ایک دہشت گرد جماعت ہے اور ایسی جماعت جو کہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہے، اس کے ساتھ بات چیت نہیں کی جا سکتی۔ یہ بڑی اہم خبر ہے جو مسٹر کاکڑ نے اس وقت کہی ہے جب کہ عمران خان جیل میں ہیں۔ اب وزیر اعظم پاکستان کی طرف سے اس قسم کے بیانات جو ہیں عمران خان کو مائنس کرنے کے برابر ہیں، اور وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ عمران خان کے بغیر جو ہے وہ اقتدار کے مزے لوٹتے رہیں گے۔ اصل میں بات تو یہ ہے کہ یہ بات بڑوں کے مقتدر حلقوں کے درمیان طے ہو چکی ہے کہ پاکستان میں آئندہ 3 سال تک انتخابات نہیں کرائے جائیں گے، اور میاں بیمار شریف بھی پاکستان نہیں آئیں گے۔ آصف علی زرداری پہلے ہی دبئی جا چکے ہیں، اور مولوی فضل الرحمان بھی مال پیٹ کر سمیٹ کر لوٹ مار کا مال جو ہے سمیٹ کر خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، مزے لے رہے ہیں۔ کہا تو یہ جا رہا ہے کہ شاید دوبارہ تھائی لینڈ چلے گئے ہیں، لیکن یہ بات ابھی تک مصدقہ نہیں ہے۔ آصف علی زرداری کے بارے میں مصدقہ اطلاعات ہیں کہ وہ دبئی میں موجود ہیں، کیا جوڑ توڑ کر رہے ہیں یا کوئی خاموشی ہے، یہ معاملہ آنے والے دنوں میں آگے سامنے آ جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ مریم نواز جو ہیں وہ بھی کبھی خاموش ہو جاتی ہیں، کبھی ٹویٹ کرتی ہیں، کبھی بالکل بیک پہ چلی جاتی ہیں۔ ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ پاکستان میں جو انتخابات ہیں وہ وقت پر شاید نہ کرائے جا سکیں۔ یہ بات انہوں نے امریکی سفیر مسٹر بلوم کے ساتھ ملاقات کے بعد کہی۔ اس کا مطلب ہے کہ کوئی لائن لے کر آئی ہیں، کوئی ایسی تجویز لے کر آئی ہیں، یا کوئی ایسا پلان لے کر آئی ہیں کہ جس کے ذریعے پاکستان کی غریب اور مظلوم عوام پر مزید پہاڑ جو ہے مہنگائی کے ڈھائے جا سکے اور ان کو ظلم کی چکی میں پیسا جا سکے۔ ناظرین، اس وقت صورتحال یہ ہے کہ 4 جرنیل جو ہیں وہ ریٹائرڈ ہونے جا رہے ہیں 16 ستمبر کو۔ 17 ستمبر کو زیادہ توقع ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس آف پاکستان کا منصب سنبھال لیں گے، لیکن ہمارے ذرائع کہہ رہے ہیں کہ 17 اور 16 سے پہلے بڑے سیلاب آئیں گے، بڑے سیاسی سونامی آئیں گے جو سب چیزوں کو بہا کر لے جائیں گے۔ لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم جو ہیں وہ بھی آرام سے سیدھے جو ہے وہ کہتے ہیں نا ٹھنڈے پیٹوں عہدہ چھوڑنے والے نہیں ہیں، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کوئی نہ کوئی ٹیکنیکل کہانی ڈال کر کوئی ٹیکنیکل واردات ڈالی جائے گی جو کہ بڑی خطرناک بھی ثابت ہو سکتی ہے۔ اور کہنے والے تو یہ بھی کہتے ہیں کہ جب لوٹ مار کا سامان سمیٹ کر سب لوگ اپنے اپنے ٹھکانوں پر جا چکے ہیں تو شاید اب ملک کو مارشل لاء کے حوالے کر دیا جائے، اور اگر مارشل لاء کے حوالے نہ بھی کیا گیا تو اب اس ملک میں آنے والے 3 سال تک میں بھی خبر دے رہا ہوں انتخابات کی کوئی امید نہیں ہے، اور اسی طرح عوام کو آئی ایم ایف کے شکنجے میں جو ڈال کر جو لوگ یہاں سے بھاگ گئے ہیں وہ اپنی زندگی کو انجوائے کریں گے مزید 3 سال، اور عوام جو ہے ان کو روتی پیٹتی رہ جائے گی۔ کہنے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں بجلی کی قیمتوں میں مزید اضافہ کیا جا رہا ہے، پیٹرول کی قیمتیں مزید بڑھائی جا رہی ہیں، کیونکہ یہ سارا معاملہ جو ہے آئی ایم ایف کی طرف سے ہے۔ لیکن ناظرین، حیرت کی بات تو یہ ہے کہ آئی ایم ایف سے جو پیسے ہم نے لیے ہیں وہ پیسے چلے کہاں گئے؟ وہ پیسے عوام کے لیے لیے ہیں تو عوام پہ کیوں نہیں لگ رہے، اور اگر عوام کے لیے نہیں لیے ہیں تو جہاں چلے گئے وہاں سے برآمد کیوں نہیں ہو رہے؟ کیونکہ وہ بیرون ملک جا چکے ہیں، وہ برطانیہ کے اور سوئٹزرلینڈ کے بینک میں ٹرانسفر ہو چکے ہیں، جائیدادیں خریدی جا چکی ہیں، عوام اب صرف بجلی کے بل ہی دیا کرے گی۔ یہ تو یوں کہا جا رہا ہے کہ جس شخص کا 6,000 کا بل آ رہا ہے اور وہ 200 یونٹ یوز کرتا ہے تو اس کو 4,000 پہ جو ہے اس کے سانس لینے کا بل ہے، اور اب یہی نظر آ رہا ہے کہ عوام کے سانس لینے پر بھی بل لگا دیا جائے گا، اور عوام جو ہے وہ اسی طرح جو ہے روتی پیٹتی اپنے زندگی کے باقی ایام گزارے گی، اور اس کے بعد پھر ایک ایسا موقع ضرور آئے گا کہ جب یہی عوام بفر آئے گی اور بفر کر جو ہے وہ ان کے گھروں میں بنگلوں میں گھس کر ان کو باہر نکالے گی اور پھر اپنے پر ہونے والے مظالم کا حساب لے گی۔ اہم خبر یہ بھی ہے کہ عمران خان کو ابھی رہا کرنے کا کوئی پروگرام نہیں بنایا جا رہا، سماعت جو ہے وہ جیل کے اندر ہو رہی ہے، اور ہمارے ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ جیل کے اندر ابو الحسنات ذوالقرنین نامی جج نے، جو کہ ایک سائیکل چور وکیل مشہور تھا، اور اس نے جناب عمران خان کے ساتھ انتہائی بدتمیزی کا مظاہرہ بھی کیا ہے، لیکن اس کو شاید یہ بھول گیا ہے کہ جج ہمایوں دلاور کے ساتھ جو ہوا
اور اب جج جو ذوالقرنین ابو الحسنات ہے، اگر وہ بھی اسی طرح کا رویہ رکھے گا تو اس کے ساتھ کیا ہوگا، عوام اس بات پہ معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو لہٰذا اس جج صاحب کو یہ سوچنا چاہیے کہ جب سائیکل چوری کا معاملہ تھا اور وہ وکیل تھے وہ اور معاملہ تھا، اب وہ جج ہیں اور اب ان کو جج کی کرسی پہ بیٹھ کے انصاف کا فیصلہ کرنا ہے۔ عمران خان کا سائفر کیس جو ہے بے بنیاد کیس ہے اور اس کیس کو اڑانا ہی بنتا ہے، اس کیس میں کوئی جان ہے ہی نہیں، اور اگر اس کیس میں کوئی جان ہے تو پھر تو واقعی سائفر میں بھی کوئی جان تھی، سائفر بھی جو عمران خان کہتا تھا آیا تھا، اور اگر سائفر نہیں آیا تھا تو عمران خان بے گناہ ہے، اس کو رہا کرنا ہی پڑے گا۔ پاکستان زندہ باد۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔